آج کا سوال سورہ النحل آیت نمبر 66 سے 70 کے درمیان اللہ نے بڑھاپے کی کس ایک خاصیت کا ذکر کیا ہے؟ آپشنز ہیں: اے حکمت اور سمجھداری، بی جسم کمزور ہونا، سی بہت جاننے کے بعد نہ جاننا، ڈی موت کے قریب آ جانا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، شیطان نے لوگوں کو ان کے برے کاموں کو کس طرح دکھایا؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، خوشنما اور خوبصورت بنا کر دکھایا۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔